السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. لائق التكريم سامعين مكرم، اللہ عز و جلال نے انسانیت کی تخلیق کے بعد اسے لاکھوں نعمتوں سے نوازا، اتنی نعمتیں کہ انسان شمار نہیں کر سکتا. نعمتوں میں سے تین نعمتیں بہت بڑی نعمتیں، اسلام کی نعمت، قرآن کی نعمت اور صاحب قرآن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعمت. قرآن مجید کی روشنی میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وضاحتوں کی روشنی میں اسلام کے مطابق زندگی گزارنے والا دنیا اور آخرت کی ہر نعمت کا مستحق بن جاتا ہے، بلکہ دنیا والے بھی اسے نعمت کہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر یہ انسان نعمت ہے. اللہ عز و جلال نے انسانی زندگی کو نعمت بنانے کے لیے احکامات اتارے ہیں. ان احکامات میں سے ایک حکم جس کو رکن اسلام کہا گیا ہے وہ روزہ ہے. پانچ پلرز پہ اسلام کی عمارت کھڑی ہے، ان میں سے ایک پلر روزہ ہے. رمضان المبارک کا روزہ، یہ اللہ عز و جلال کے پیغمبر کی زبان کی بات ہے، یہ اسلام کے ارکان میں سے ایک مہم رکن ہے. روزے کا مطلب ہے باز رہنا، ٹھہر جانا، رک جانا، کھانے پینے سے بھی رکنا اور ہر اس برائی سے رک جانا جس کا اللہ عز و جلال نے رکنے کا حکم دیا ہے اور اس کے محبوب نے رکنے کا حکم دیا ہے. فجر سے لے کر مغرب تک ہر اس چیز کو استعمال کرنے، بولنے، کھانے یا پینے سے رک جانا جس سے شریعت نے روک دیا ہے، اس کو روزہ کہتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے سوال کیا، ایسا عمل بتائیے جس جیسا کوئی عمل نہ ہو. اور دوسری روایت میں آتا ہے، وہ عمل مجھے بتائیے جس کا نفع مجھے دنیا اور آخرت میں ہو. صحیح ترغیب کی روایت ہے 986، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو حکم دیا، علیک بالصوم فإنه لا عدل له، میرے صحابی بے نظیر اور بے مثال عمل کرنا چاہتے ہو اور ایسا عمل جس کا فائدہ دنیا اور آخرت میں ہو، تو تم روزہ رکھو اس جیسا کوئی بھی عمل نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیوں اس جیسا عمل کوئی نہیں ہے؟ صحیح الجامع کی روایت ہے 3037، جعل اللہ علیکم صلاة قوم ابرار، اللہ عز و جلال نے تمہیں ایسے نیک لوگوں کی دعائیں نصیب فرمائی ہیں. کن نیک لوگوں کی دعائیں تمہیں ملتی ہیں؟ فرشتوں کی دعائیں. کیسے لوگوں کو ملتی ہیں؟ یقومون اللیل ویصومون النہار ولیسوا بأسما ولا فجار، جو دن کو روزہ رکھتے ہیں اور رات کو قیام کرتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، یہ ایسے لوگ ہیں، نہ تو یہ فاسق ہوں گے نہ گنہگار ہوں گے، اور کھا
خربوں کی تعداد میں فرشتوں کو اللہ نے پابند کر دیا ہے کہ ان ہستیوں کے لیے دعائیں کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ اتنی عظیم نعمت ہے کہ اس کو اللہ نے ڈھال بنایا ہے۔ ایک ڈھال وہ ہے جو جنگ میں انسان استعمال کرتا ہے کہ دشمن وار نہ کرے، یہ ایسی ڈھال ہے جس کے مختلف پرپز ہیں۔ یستجن بها العبد، روزہ جو رکھ لیتا ہے گناہوں سے بچ جاتا ہے، گناہوں سے ڈھال ہے۔ روزہ جو رکھ لیتا ہے، یستجن بها العبد من الشیطان، شیطان کے سامنے یہ ڈھال ہے، شیطان اسے ورغلاتا نہیں ہے۔ روزہ یہ ڈھال ہے، اللہ کے عذاب کے سامنے ڈھال ہے، اللہ کا عذاب اس تک نہیں پہنچے گا۔ روزہ ڈھال ہے، کتنی مضبوط ڈھال ہے، اللہ کا عذاب اس تک نہیں پہنچے گا، اور آگ کی حرارت بھی اسے نہیں پہنچے گی۔ یہ چار قسم کی ڈھال جو اللہ عز و جلال نے اپنے پیغمبر کی زبان سے بیان کروائی ہے، یہ روزہ ہے۔ کوئی گناہوں سے بچنا چاہتا ہے، روزہ رکھے۔ اللہ کا عذاب وباؤں کی شکل میں، بیماریوں کی شکل میں اور مختلف شکلوں میں، اس سے بچنا چاہتا ہے، روزہ رکھے۔ اگر وہ شیطان کے شکنجے سے آزاد ہونا چاہتا ہے، اس کے وسوسوں سے بچنا چاہتا ہے، تو روزہ رکھے۔ اور قیامت کے دن بھی جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتا ہے، تو روزہ رکھے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ فتنوں کے سامنے بھی ڈھال ہے۔ کسی کی جان میں فتنہ ہو، بندہ نیک نہیں ہے، فتنے میں پڑا ہے، اس کی اولاد نیک نہیں ہے، فتنہ آ گیا، اس کی بیوی نیک نہیں ہے، فتنہ آ گیا، اس کے پاس مال نہیں ہے یا ہے تو حرام کا ہے، وہ بھی فتنے میں پڑا ہے، وہ اکیلا رہتا ہے، اس کا بھی پڑوسی تب بھی خوف کا فتنہ ہے، اگر پڑوسی ہے تو وہ نیک نہیں ہے تب بھی فتنہ ہے۔ ان سارے فتنوں کے سامنے اگر آپ ڈھال بنانا چاہتے ہیں، تو تم نماز کے ساتھ روزہ رکھو گے تو پانچوں کے پانچوں فتنوں سے محفوظ کر لو۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار جب فجر سے لے کے مغرب تک کوئی چیز کھاتا اور پیتا نہیں، اور خاموشی بھی اختیار کرتا ہے، لغویات سے بچتا ہے، غیبت سے بچتا ہے، تو نہ کھانے کی وجہ سے جو روزے دار کی مہک اس کے منہ سے آتی ہے، وہ کستوری سے بھی زیادہ اللہ کو اچھی لگتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزیں بیان کی ہیں، شہید کے خون کے اندر جو مہک ہے جب وہ شہید ہوتا ہے، ریح ریح مسکن، وہ کستوری جیسی ہے، اور جو روزے دار کے بارے میں فرمایا، وہ فرمایا اطیب عند اللہ من ریح المسک، وہ کستوری سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے اللہ کے۔ علماء لکھتے ہیں کہ شہید کا تو درجہ ہی بڑا ہے، پہلا خون کا قطرہ اگر گرتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں شہید کے، سوائے قرض کے، قرض معاف نہیں ہوتا۔ یغفر للشہید کل شیء الا الدین، لیکن روزے دار اس کی مہک شہید کے خون کی مہک سے بھی افضل کیسے ہو گئی؟ اس لیے کہ شہید ہوتا تو لوگ دیکھتے ہیں، اور اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے کہ لڑائی کرنے والے کے دل میں ریا ہو، لیکن روزہ رکھنے والے کا پتہ تو صرف اللہ کو ہے، کسی اور کو علم ہی نہیں ہے کس نے روزہ رکھا ہے کہ رکھا۔ تو اس کے اخلاص کی وجہ سے اور ریاکاری سے دور ہونے کی وجہ سے اللہ عز و جلال نے اس کے منہ کی مہک کو شہید کے خون کی مہک اور کستوری سے بھی زیادہ پاکیزہ بیان کیا۔ دنیا میں انسان سفارشیں ڈھونڈتا ہے، میرا یہ کام ہو جائے یہ ہو جائے، کبھی سفارش ہو جاتی ہے، کبھی کام ہو جاتا ہے، کبھی سفارش کے باوجود کام نہیں ہوتا۔
جس دن سارے سفارشی دوڑ جائیں گے وہ قیامت کا دن ہے، اس دن یا تو قرآن سفارش کرے گا یا پھر روزہ صیام سفارش کرے گا، اور اللہ دونوں کی سفارش کو قبول فرمائیں گے۔ اس لیے روزہ رکھنے والا اور پھر روزہ رکھ کے قرآن پڑھنے والا اس قدر خوش نصیب ہے کہ جس کی سفارش کرنے والا روزہ ہوگا، اللہ سارا دن میں نے اسے کھانے سے روکے رکھا، قرآن کہے گا اللہ میں نے تو اس کو رات سونے نہیں دیا، یہ میری وجہ سے جاگتا رہا۔ فیشفعان، ان دونوں کی دعاؤں کو، سفارش کو اللہ قبول کر کے اس شخص کو جنت میں داخل فرما دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان روزہ رکھ لیتا ہے تو روزہ رکھنے والے کی دعا کو رد نہیں کرتے اللہ، اس وقت امت کو ضرورت ہے، ہم میں سے ہر ایک کی ضرورت ہے کہ وہ دعا کرے، کس طرح مصیبتیں اور وبائیں اور کس طرح غم اور کس طرح دکھ اور درد امت کو پیش ہیں۔ روزہ جب انسان رکھ لیتا ہے سارا دن جو بھی دعا کرے گا اللہ اس سے رد نہیں کرتے۔ سلاستن لا ترد دعوتهم، تین ایسے لوگ ہیں جن کی دعاؤں کو اللہ رد نہیں کرتے یا وہ رد نہیں کی جاتی۔ دعوت الصائم، روزے دار کی دعا۔ دعوت المسافر، مسافر کی دعا۔ دعوت المظلوم، مظلوم کی آہ و بکا، ان کو اللہ رد نہیں کرتے۔ کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے کہ سارا دن تو نہیں، ٹھیک اس وقت جب ہم نے افطاری کرنی ہے تو دعا کرنی ہے، ہاں اس وقت بھی کیا کریں، لیکن یاد رکھنا جب آپ نے روزہ رکھ لیا تو آپ دن کے کسی حصے میں بھی دعا کریں گے اللہ اس کو رد نہیں کرے گا۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے دار کو اللہ دو خوشخبریاں دیتے ہیں، دو خوشیاں نصیب فرماتے ہیں۔ للصائم فرحتان یفرحهما، دو خوشیاں اللہ نے روزے دار کے لیے رکھی ہیں، اذا افطر فرح واذا لقی ربه فرح بصومه، ایک خوشی اس کو اس وقت ملتی ہے جب سارا دن بھوکا رہ کے افطاری کرتا ہے تو کتنا خوش ہوتا ہے، اور ایک وہ بھی خوشی اس کو ملے گی قیامت کے دن جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ حضور جلال فرماتے ہیں الصوم لی وانا اجزی بھی، میرے فرشتوں میرے بندے نے روزہ رکھا ہے، تم ایک نیکی کا 10 گنے اجر لکھتے ہو، اگر زیادہ اخلاص ہو تو 70 گنے، اگر زیادہ اخلاص ہو تو الی 700 ضعف، 700 گنا اجر لکھتے ہو، اگر اس سے بھی زیادہ وہ مخلص میرا بندہ ہو الی اضعاف کثیرہ، انلمیٹڈ اجر لکھتے ہو، لیکن روزے کا اجر میرے فرشتوں تم لکھ ہی نہیں سکتے، بس یہ لکھ دو کہ میرے بندے نے روزہ رکھا ہے، میں جانوں اور میرا بندہ جانے، اس کا اجر قیامت کو میں خود دوں گا، یہ لکھنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اللہ پھر کتنا اجر دیں گے، جس طرح اس کی شان اور عظمت بڑی ہے اسی کے مطابق وہ اجر دیں گے۔ وہ کہتے ہیں نا حاتم طائی کے پاس کھانا لینے آیا، اس نے 10 بوریاں اٹھا دی، وہ کہتے ہیں جناب ایک وقت کا کھانا چاہیے تھا، آپ نے 10 بوریاں دے دی، کہا تو نے اپنی ضرورت کے مطابق مانگا، میں نے اپنی حیثیت کے مطابق دے دیا۔ اگر حاتم طائی ایک وقت کے کھانے پہ 10 بوریاں دیتا ہے تو خربوں مخلوقات جو آج تک آئی ہیں، انسان جو اربوں آئے ہیں، اس کا مالک جو اتنے بڑے خزانوں والا ہے وہ کتنا بڑا اجر دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کتنے خوش نصیب ہیں، جنت کے جو دروازے ہیں ان میں سے ایک دروازہ باب الریان ہے، یہ صرف ان کے لیے ہے جو روزہ رکھتے ہیں، اور اس دروازے سے داخل ہوں گے دروازہ بند کر دیا جائے گا، کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا، اور جس دروازے سے داخل ہو کے پی لے گا پانی اس کو زندگی باقی جو سدا بہار زندگی ہے،
نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اس میں کبھی اسے پیاس نہیں لگے گی۔ اللہ عز و جلال ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایم اللہ، اللہ کی قسم وہ خوش نصیب ہے لوگ جن کی زندگی میں رمضان آ گیا، اور آج وہ گھڑیاں بہت قریب ہیں، ہو سکتا ہے کہ کل روزہ ہو سکتا ہے ایک برسوں تو ضرور ہو، اللہ ہمیں ایمان کی حالت میں روزے نصیب فرمائے۔ لیکن اگر کوئی روزہ نہیں رکھتا تو صحیح ترغیب اور سلسلہ صحیحہ کی روایت 3951 یاد رکھے، مت سمجھے کہ مجھے فلاں کے فتوے سے فائدہ ملے گا، فلاں نے یہ کہہ دیا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں سویا ہوا تھا، فرشتے آ کے مجھے لے گئے، معراج کی سیر کروائے اور مجھے کہنے لگے کہ سعد اس پہاڑی پہ چڑھیے۔ میں جب پہاڑ کے اوپر چڑھا فَإِذَا أَنَا بِصَوْتٍ شَدِيدٍ میں نے چیخوں پکار سنی، فَقُلْتُ مَا هَذِهِ الْأَصْوَاتِ میں نے کہا یہ چیخوں پکار کس بات کی ہے؟ قَالَ هَذَا عُوَاءُ أَهْلِ النَّارِ یہ جہنمیوں کی چیخوں پکار ہے۔ پھر مجھے وہاں سے آگے لے کے آئے، میں نے دیکھا ایسے لوگوں کو، فَإِذَا أَنَا بِقَوْمٍ معلقین بعراقیہم مشققتا اشداقہم میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جن لوگوں کو الٹا لٹکایا ہوا تھا اور ان کی باچھیں چیری ہوئی تھیں، تسیل اشداقہم دما اور ان کی باچھوں سے خون بہ رہا تھا، الٹے بھی لٹکائے ہوئے اور ان کی باچھیں چیری ہوئی تھی اور خون بہ رہا تھا۔ میں نے پوچھا یہ کون سے لوگ ہیں؟ کہا ہؤلاء الذین یفطرون قبل تحلۃ صومہم یہ لوگ ہیں، یہ وہ بد نصیب ہیں جو وقت سے پہلے ہی روزہ افطار کر لیتے ہیں۔ جو وقت سے پہلے روزہ افطار کرتا ہے وہ الٹا لٹکایا جائے گا، اس کی باچھوں کو چیرا جائے گا، اس سے خون بہرا ہوا اللہ کے رسول نے دیکھا، تو جو روزہ رکھتا ہی نہیں اس کا کیا بنے گا۔ اس لیے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ پتہ چل جاتا کہ فلاں نے روزہ نہیں رکھا کوڑے لگاتے تھے۔ کن کو؟ ان لوگوں کو جن کو اللہ نے توفیق بھی دی، زندگی بھی دی، بالغ بھی ہو گئے اور پھر بھی روزہ نہیں رکھتے۔ کہا ہم تو کننا نصوم الصبیان ہم تو بچوں کو بھی روزہ رکھواتے، بچے حالانکہ برداشت نہیں کر پاتے تو ہم ان کے لیے روئی کے کھلونے بناتے اور اس طرح کھیلیں تاکہ شام تک وہ روزے کو نبھا سکیں۔ تو روزہ نہ رکھنے والا بہت بڑا محروم ہے، جو جان بوجھ کے روزہ چھوڑ دیتا ہے اور اللہ نہ کرے کوئی کہہ دے کہ مجھے روزے کی ضرورت نہیں ہے میں نہیں رکھوں گا، تو یہ شخص تو کافر ہو جاتا ہے۔ اللہ عز و جلال ہم سب کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاء۔ الحمد للہ علی احسانہ والشکر له علی توفیقہ وامتنانہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان فانہ عدو للانسان۔ روزے کی اہمیت اور نہ رکھنے کی سزا تو آپ نے سن لی، روزہ کیسے رکھا جائے؟ روزہ رکھنے کے لیے پہلا کام یہ ہے کہ انسان کو نیت کرنی چاہیے، اگر کل روزہ ہے تو آپ کی رات میں نیت ہو جائے گی اور سارا مہینہ آپ کو اس نیت کا بھی اجر و ثواب ملے گا۔ اس نیت کے لیے کوئی لفظ نہیں بولے جاتے، نیت کا مقام اور محل دل ہے، دل سے نیت کی جاتی ہے۔ اس لیے جتنے بھی اخبارات میں اور طرح طرح کی چیزوں پہ آپ کو روزہ رکھنے کی نیت لکھی ہوئی ملے گی وہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں۔ دوسرا کام روزہ اللہ کی رضا کے لیے رکھنا، کسی سے ڈرتے ہوئے نہیں۔
कुछ लोग कहते हैं क्या बनेगा इस रमजान को, रौनकें नहीं होंगी, पता नहीं क्या हो गया है। यकीन कर लो ये रमजान उसी तरह का रमजान है जिस तरह के पहले रमजान थे, कोई फर्क नहीं है। अगर आप कुरान पढ़ने वाले हैं, पहले भी अल्लाह के लिए पढ़ते थे, अब भी अल्लाह के लिए पढ़ना है। अगर तुम समझते हो कि कुरान तभी पढ़ूंगा कि 600 बंदा मेरे पीछे खड़ा हो, तो याद रखना आज 6 बंदे तुम्हारे पीछे होंगे तो 6 लाख से ज्यादा फरिश्ते भी आ सकते हैं। परेशानी क्या है? याद कीजिए उस हदीस को, अकेला आदमी पहाड़ की चोटी पे बकरियां चराने वाला, अकेला अजान कहता है, अकेला तकबीर कहता है, अकेला नमाज पढ़ाता है, खड़ा पहाड़ की चोटी पे है। वो मारूफ जो है वो पढ़ा लिखा भी नहीं होगा, बकरियों का चरवा है। अल्लाह आसमान के खरबों फरिश्तों से कहते हैं जरा इस मेरे बंदे को तो देखो, ये अकेला अजान कह रहा है और अकेला तकबीर कह रहा है और अकेला ये नमाज करवा के पढ़ रहा है, कोई फर्क नहीं है। मेरा रब नीयतों को देखता है। मेरी और आपकी अगर नीयत खालिस है तो जिस तरह के भी मसाइल बन जाएं, अजर से मेरा रब महरूम नहीं करे। इसलिए ये दिल में जो कलक है, पता नहीं क्या होगा, कुछ नहीं होगा, जन्नत बनेगी, नेकियां मिलेंगी, रोजा रखें और अपनी हिम्मत के मुताबिक एहतियात के साथ तरावी का एहतमाम करें, क्याम करें, अल्लाह जलाल तुम्हें अजर से महरूम नहीं करें। झूठ से इज्तनाब, बेहुदा गोई, लघवियात से अपने आप को बचाएं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मन लम यदअ कौल अज़्ज़ूर वल अमल बिह फलैसा लिल्लाहि हाजा फी अन यदअ तुआमहु व शराबा। सही बुखारी की रिवायत है, जो बंदा झूठ नहीं छोड़ता, जो बंदा गलत काम नहीं छोड़ता, उसको भूखा प्यासा रहने की कोई जरूरत नहीं, अल्लाह को परवाही नहीं। अल्लाह जुल जलाल तो उसकी तरबियत करना चाहते हैं। इसी जाबिर बिन अब्दुल्ला रिवायत करते हैं, इज़ा सुमत फलयसुम समुक व बसरुक व लिसानुक अनिल कज़िब वल महारिम। जब तुम रोजा रखो तो तुम्हारे कानों का भी रोजा होना चाहिए, गाने न सुनो, गालियां न सुनो, बुरी बातें न सुनो, चुगली न सुनो, गीबत न सुनो, किसी के बारे में गलत बात की टोना लगाओ वो मुझे बताओ नहीं, अपने कान का भी रोजा रखो। वबसरो, आंखों का भी रोजा रखो, इसे हलाल चीज देखनी है, हराम नहीं देखनी। ये मुबारक महीना है, अपने आप को अल्लाह के हवाले करना है, इस मोबाइल से जान छुड़ाओ। ये मौका मिला था कि धोखा दूर हो, जो लोग कहते थे जहाज गाड़ियां ना हो तो जिंदगी नहीं, जिंदगी है कि नहीं है, धोखा दूर हुआ कि नहीं। जो कहते थे बड़े बड़े मॉल से जाके जब तक हम क्रेडिट कार्ड से 2-2 लाख की शॉपिंग नहीं करते तो हम जिंदा नहीं रह सकते, अल्लाह ने फरमाया अचार खा के भी जिंदा रह सकते हैं। जो कहते थे लैंड क्रूजर पे सफर हो सकता है और बड़ी बड़ी गाड़ियों पे सफर हो सकता है, ये ना हो तो मर जाएंगे, कोई नहीं मरा। अल्लाह फरमाते हैं पैदल भी चलोगे, इंसान चलते रहे हैं, ये धोखे तुमने अपने ऊपर सवार किए हुए थे। तुम कहते थे कि हमारे पास वक्त ही नहीं है नमाज का, अब अल्लाह ने खुला वक्त दे दिया, पढ़ो नमाजें, बस ये वक्त नहीं है, कुरान का मसूलियत इतनी है। अल्लाह ने सारे खाते बंद कर दिए हैं कि तुम्हारा ये इतराज तो मैं एक मतबा खत्म कर दूं, अब बताओ मसूलियत है कि फिरागत है। लेकिन इस फिरागत को भी नेमत समझो, कुरान खोल के बैठो, दुआ कर लो, जिक्र कर लो, उठ के नवाफिल पढ़ लो। इस मुसीबत से जो आप हजारों मैसेज रोजाना पढ़ते हैं और हजारों मैसेज आगे फॉरवर्ड करते हैं, और मेरे भाइयों कुछ पैगाम और मैसेजेस अल्लाह ने कुरान की शक्ल में भी भेजे हैं, उन्हें भी पढ़ लो। इसलिए तो सल्लल्लाहु रमजान में बाकी सारे काम छोड़ देते थे, कहते थे ये शहर कुरान है, हदीस पढ़ाने से भी गुरेज रहते, नहीं कुरान पढ़ना है, बड़ी बड़ी मदरसे लगाने से भी गुरेज करते, कहते बस कुरान पढ़ना है। वक्त को इस्तेमाल करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
कि तुम अपनी जुबान का भी रोजा रखो, इससे अच्छी बात कहो। और हदीस के अल्फाज ये हैं, मन साम रमजान فعرف حدوده وحفظ ما ينبغي له ان يحفظ منه كفر ما قبله। जो रमजान के रोजे रखता है और रमजान की हदूद व قیود को जानता है और हस्ब तौफीक उसकी हिफाजत करता है, उस बंदे के सबका सारे गुनाहों को माफ कर दिया जाता है। अगर आप कोई भी काम ना करें ईमान को पुख्ता करने के लिए, अजर और सवाब की उम्मीद रखते हुए रोजा रखें, कुरान पढ़ें, सदका करें, गीबत और झूठ से बचें, रात को तरावी पढ़ें, इससे बड़ा दुनिया में खुश नसीब है ही कोई नहीं। आप कहें कि मैंने किया कुछ नहीं, आपने बहुत कुछ कर लिया। आप उम्मीद रखें सवाब की, ईमान के साथ रोजा और तरावी का एहतमाम करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी के बारे में फरमाया कि तसहरु फइन्न फिस्सहरि बरकह। मैं भी आपकी खिदमत में गुजारिश करूंगा, सहरी किया करें, वलो भी जुरअतिन मिम्मा, नहीं भी भूख कुछ जरूर खाएं। निअमा सहरुल मर अत्तमर, बेहतरीन सहरी खजूर है। कुछ भी नहीं है, पानी का घोंट जरूर भर लें ताकि सहरी की जो बरकत है वो कभी अल्लाह आपसे दूर ना करे। आप इफ्तारी के वक्त जहां घंटे दो घंटे जाया करेंगे कि ये भी आना चाहिए, ये भी आना चाहिए, अल्लाह ने ये धोखा भी दूर कर दिया कि जब डिनर और लंच और ब्रंच में और पता नहीं ब्रेकफास्ट में आप कहते थे स्लाइसेस होने चाहिए, चिकन और बटर और बोनलेस और फिश और पता नहीं क्या, अब गुजारा हो रहा है ना, अब गुजारा हो रहा है ना। अब भी सुन्नत की तरफ आ जाइए, कहना युफ्तिरु अला रुतुबात, अल्लाह के रसूल ताजा खजूरों से रोजा छोड़ते। फइन लम यजिद फअला तमरात, अगर ताजा न होती तो खुश खजूर से रोजा छोड़ते। फइन लम यजिद फहसा हसवन मिन मा, अगर वो भी ना मिलती तो आप पानी का घोंट पी लेते। कान युहिब्बुल मा अल हुल, आपको मीठा पानी पसंद था। कान युहिब्बु अल असल, आपको शहद पसंद था। ये सारी चीजें आपको मैसर हैं, सुन्नत के मुताबिक इफ्तारी करें। और इफ्तारी करें तो अल्लाह के रसूल की सिखाई हुई दुआ पढ़ें, ज़हब अल्ज़मा वबतलत अल-उरूक वथबत अल-अज्र इंशाअल्लाह। प्यास चली गई, रगें तर हो गई और अजर साबित हो गया। और अगर आपने खाना खाया है, أكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة وذكركم الله في من عنده, जिसके पास खाना खाओ से दुआ दो। अगर जे बाज ने ये अल्फाज कहे हैं कि इफ्तारी करते वक्त ये अल्फाज सही हैं, कह देना चाहिए اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت। इफ्तारी सुन्नत के मुताबिक कीजिए और दुआ कसरत से कीजिए, और उसके बाद रात का क़ियाम। अल्लाह के रसूल ने रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 रक्तों से ज़्यादा नहीं पढ़ी। क़ियाम कीजिए, मस्जिद में मौका मिलता है बहुत अच्छा, और अगर किसी किस्म की कशीदगी आ जाए तो अल्लाह के रसूल ने घर में भी पढ़ी है, सहाबा ने घर में भी क़ियाम किया है, तो घर में भी किया जा सकता है। लेकिन यहाँ दो तीन बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करके बात को ख़त्म करना चाहूँगा। रोज़े में मिसवाक करें, सुन्नत है, मिसवाक करने से रोज़ा नहीं टूटता। अगर आपकी आंखों का मसला है तो आप सुरमा डालें, रोज़ा नहीं टूटता। नाखून काटें, बाल कटवाएं, रोज़ा नहीं टूटता। आप किसी बीमारी में हैं, ऐसे इंजेक्शन जो गिजा बनते हैं सिर्फ उससे रोजा टूटेगा। जो इंजेक्शन गिजा नहीं बनते बंदे की और स्टमक मायदे तक नहीं जाते उसके असरात, उससे रोजा नहीं टूटता। जो इंसुलिन लगाने वाले हैं, अल्लाह उनको शिफा दे दे। शुगर के पेशेंट, अल्लाह उनको मुकम्मल सेहत याब फरमा। अगर उनकी परेशानी भी बन जाती है तो उनके लिए ये इंजेक्शन लगाना भी जायज़ होगा। अल्लाह जलाल से दुआ है
اللہ جل جلال ہم سب کو توفیق دے کہ ہم رمضان کی برکتوں کو سمیٹنے والے بنیں، اور ہم سب کو روزہ رکھنے اور اللہ کا تقرب حاصل کرنے کی